اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین محترم، ماہ رمضان اور مومن کی پہچان، گفتگو کا سلسلہ قبلہ کے ساتھ جاری ہے، اور آپ نے دیکھا کہ انتہائی خوبصورت انداز میں قبلہ جو ہے وہ بتا رہے ہیں رمضان المبارک کے بارے میں، اور ہم بھی بڑے محو ہو کے سن رہے ہیں، اور یقیناً آپ بھی اس سے مستفید ہو رہے ہوں گے۔ اچھا قبلہ، ہماری جو گفتگو ہو رہی تھی وہ یہ تھی کہ جی کن کن چیزوں سے روزہ باطل ہوتا ہے، تو آپ جو ہے فرما رہے تھے کہ بھائی کھانے پینے سے جو قصدن کھائے گا پیے گا اس سے اس کا روزہ باطل ہو جائے گا۔ جی تو ہم گفتگو کو وہیں سے کنٹینیو کریں گے تاکہ ایک تسلسل ہمارا برقرار رہے۔ جی، یہی عرض کر رہا تھا کہ جو چیزیں روزے کو باطل کرتی ہیں ان میں سے ایک چیز جو ہے وہ کھانا پینا ہے۔ کھانا پینا، کوئی بھی چیز انسان کھائے، کوئی بھی چیز انسان پیے جان بوجھ کر، تو انسان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے، لہٰذا ان چیزوں سے پرہیز کرنا نہایت ضروری ہے۔ اور چند چیزیں جو چند مسائل جو اس حوالے سے اہم ہیں اور لوگوں کے لیے امپورٹنٹ ہیں، ان کو جاننا چاہیے، اور سوال بھی کرتے ہیں لوگ بہت سارے، تو میں ابھی عرض کرتا ہوں تاکہ لوگوں کو سوال کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ فرماتے ہیں، فقہ فرماتے ہیں کہ جب روزے دار کھانا کھا رہا ہو، یعنی یہ سحری کے ٹائم پر مسئلہ ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی سحری کے ٹائم پر سحری کھا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اچانک جو ہے وہ منہ میں اس کے لقمہ ہے اور سحری کا ٹائم ختم ہو گیا، صحیح ہے، تو اب کیا کرے، اس لقمے کو کھا لے یا کیا کرے؟ تو فرماتے ہیں کہ اگر سحری کا ٹائم اس کو پتہ چلے ختم ہو گیا ہے اور منہ میں اس کے لقمہ ہو، تو اس کو نگلنا نہیں چاہیے بلکہ اس کو باہر پھینکنا چاہیے۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہاں جی ابھی جلدی جلدی میں جو کھا لیتے ہیں، معلوم ہونے کے بعد بھی کھا لیتے ہیں، تو یہ روزہ باطل ہو جائے گا اس طرح سے۔ جیسے ہی اذان کا ٹائم ہو، اگر منہ میں کوئی چیز ہے ابھی کھا رہے ہیں، کچھ کھائی ہے کچھ رہ گئی ہے، تو اس کو باہر نکلنا چاہیے، اس کو نگلنا نہیں چاہیے۔ جیسے ہی سحری کا ٹائم ختم ہوا، جی، اس میں سب چیزیں جو منہ میں بھی ہے وہ باہر کا کھانا تو باہر ہی رہے گا، باہر رہے گا، لیکن جو منہ میں ہے اس کو بھی آپ نہیں کھا سکتے، اندر نہیں کر سکتے، گلے کے اندر نہیں اس کو ڈال سکتے، تو اس چیز کی طرف جو ہے وہ توجہ رہے انسان کی۔ اور دوسری جو اہم چیز جو سوال کیا جاتا ہے بہت زیادہ ان کی طرف سے، وہ یہ کہ روزے کی حالت میں انجیکشن لگوانا، اچھا، یا ڈرپ لگوانا، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ کیونکہ کبھی کبھی انسان مریض ہو جاتا ہے اور بیمار ہوتا ہے تو ڈاکٹر انجیکشن لگواتا ہے، یا اگر کسی مرض کی وجہ سے ہاسپٹل میں انسان ایڈمٹ ہے تو وہ ڈرپ بھی لگاتے ہیں، تو اس کے لیے فرماتے ہیں کہ روزے کی حالت میں انجیکشن لگوانے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے اور ڈرپ لگوانے کے لیے بھی کوئی حرج نہیں ہے، چاہے دوا کے لیے انسان استعمال کرے، چاہے تقویت کے لیے۔ اچھا، اگر تقویت کے لیے بھی اگر ہو انجیکشن، تو اس میں روزہ باطل نہیں ہوتا۔ اچھا، اور دوسرا جو اہم سوال ہے وہ یہ کہ جو آج کل بعض لوگ آسمٹک ہیں، بیمار ہیں، تو وہ پمپ یوز کرتے ہیں، اسپرے یوز کرتے ہیں، انہیلر جو ہے، انہیلر یوز کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے فرماتے ہیں کہ اگر یہ انہیلر اگر پاؤڈر اس میں ہے، میڈیسن اس میں ہے، فقط ایئر نہیں ہے، اور وہ جو انسان لیتا ہے وہ اگر پھیپھڑوں میں جاتا ہے، یقیناً اسپرے جو ہے وہ سیدھی لیا ہے تاکہ پھیپھڑوں میں کے اندر جو ہے وہ جو تنگی آ گئی ہے وہ کھل جائے، تو اگر پھیپھڑوں کے اندر طرف جاتا ہے دوا اور پاؤڈر، تو پھر روزہ باطل نہیں ہوگا، روزہ ٹھیک ہے۔ یا دوسرے لفظ میں یہ کہوں کہ انہیلر لینا بھی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ وہ ادھر ہی جاتا ہے، پھیپھڑوں میں جاتا ہے، ظاہر سی بات ہے، کیونکہ وہ اس کو سانس کا مسئلہ ہوتا ہے تو ادھر جاتا ہے، تو وہ بھی ٹھیک ہے، اس میں بھی روزہ باطل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ روزے کی حالت میں آنکھ میں دوا ڈالنا، یا کان میں دوا ڈالنا، یا ناک میں دوا ڈالنے کا کیا حکم ہے؟ اس کے لیے فرماتے ہیں کہ یہ بھی روزہ جو ہے وہ صحیح رہے گا ان کاموں کے ذریعے سے، چاہے آنکھ میں دوا ڈالیں، چاہے ناک میں دوا ڈالیں، یا کان میں دوا ڈالیں، اس سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے۔ البتہ یہ مکروہ ہے، لیکن وہ بھی اس صورت میں مکروہ ہے کہ جب آنکھ میں دوا ڈالنے کی صورت میں اور ناک میں دوا ڈالنے کی صورت میں اس کا ذائقہ گلے تک پہنچے تو پھر بھی مکروہ ہے، اچھا، لیکن روزہ باطل نہیں ہوتا۔ یعنی کہ مکروہ کی تو ڈیفینیشن جو بتائی ہے، عرض کروں گا، کچھ چیزیں مکروہ ہیں روزے کی حالت میں، اور مکروہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس سے کہا گیا ہے کہ یہ کام مکروہ ہے روزے کی حالت میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ روزہ ٹھیک ہے لیکن روزے کا ثواب کم ہوگا، روزے کے ثواب میں کمی آئے گی، ٹھیک ہے، تو یہ مکروہ کا مطلب ہوتا ہے۔ تو تفصیل سے انشاءاللہ اگر فرصت ملی تو عرض کروں گا کہ یہ تو مقصد یہ ہو گیا نا کہ ہم روزے میں یہ چیزیں کر سکتے ہیں کہ اگر ہم ایسا کر لیں تو اس سے روزہ نہیں باطل ہوگا، باطل نہیں ہوگا، لیکن جن چیزوں سے باطل ہوتا ہے، جی ہم تو گفتگو وہ کر رہے ہیں، جی ہاں۔ تو دوسرا مسئلہ وہ یہ ہے کہ جب سحری لوگ کرتے ہیں،
سحری کرنے کے بعد ٹوتھ برش کرنا اور منہ کو صاف کرنا، جو دانتوں کے درمیان کوئی غذا کا ریشے رہ جاتے ہیں یا کوئی چیز رہ جاتی ہے، تو اس کو صاف کرنا واجب نہیں ہے، لیکن اگر انسان صاف کر لے تو اچھی بات ہے. اور یہ ہے کہ اگر کوئی چیز ریشے رہ گئے ہوں دانتوں کے اندر، اگر جان بوجھ کے انسان اس کو نگل لے روزہ جب شروع ہو جاتا ہے تو پھر روزہ باطل ہو جائے گا. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ انسان سحری کے ٹائم پر، سحری کرنے کے بعد وہ خلال کر لے یا برش کر لے تاکہ وہ چیز نہ رہے، اور ایسا نہ ہو کہ وہ اگر رہ جائے تو انسان جان بوجھ کر اس کو نگلے تو روزہ اس سے باطل ہو جاتا ہے. دوسرا مسئلہ جو روزہ داروں کے لیے مشکل پیش آ سکتی ہے وہ یہ کہ ہو سکتا ہے کہ کسی ایسی چیز کو دیکھے منہ میں پانی آ جائے، کھٹی چیز کو دیکھا وہ پانی آ گیا، یا میٹھی چیز دیکھی، یا کوئی چیز جو اس کو پسند ہے وہ اس کے سامنے آ گئی لیکن کھا نہیں سکتا، روزہ ہے، منہ میں پانی آ گیا. تو فرماتے ہیں کہ اگر منہ میں پانی آ جائے کسی وجہ سے بھی، خود بخود جیسے انسان کے منہ میں پانی رہتا ہے، یا کسی وجہ سے، دیکھنے سے، کسی کھانے کو دیکھنے کی وجہ سے زیادہ منہ میں پانی آ جائے، تو اس پانی کو نگلنے سے روزہ باطل نہیں ہوتا. یعنی کہ اگر آپ اندر کر لیں جی ہاں تو اس سے باطل نہیں ہوگا. جی ہاں ٹھیک ہے، جیسے منہ میں ویسے ہی پانی رہتا ہے تو اس کو آگ نگل لیں تو اس سے روزہ باطل نہیں ہوتا. اور دوسرا یہ کہ کبھی کبھی سردی کی وجہ سے بلغم اگر گلے میں ہو جاتا ہے انسان کو، تو اگر وہ اندر ہی انسان نگل لے، یعنی منہ میں آنے سے پہلے اگر پیچھے سے اگر نگل لے تو اسے روزہ باطل نہیں ہوتا، لیکن اگر منہ میں آ جائے تو اس کو پھر اور پھر اس کو کوشش کرے باہر نکالے، لیکن اگر نہیں نکال سکتا اور سڈنلی اور بغیر اختیار کے دوبارہ اس کو منہ میں آنے کے بعد دوبارہ بغیر اختیار کے اگر نگل لے تو پھر بھی روزہ اس کا باطل نہیں ہوتا. صحیح. تو یہ چند اہم چیزیں تھیں کہ جو پیش آنے والی تھیں میں نے عرض کی. اس کے علاوہ اگر کوئی کھانے پینے کے حوالے سے کوئی سوال ہو تو میں آپ کو. نہیں، ہم گفتگو وہی کر رہے ہیں نا کہ اب جیسے آپ نے کہا تھا بھائی قصدن اگر کوئی کھا لے پی لے روزہ باطل ہو گیا، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے کچھ لوگ اسموکنگ کرتے ہیں نا، تو وہ کہتے ہیں کہ جی اسموکنگ سے جو ہے نا دھواں ہی جاتا ہے نا، کوئی پیٹ میں ہمارا کچھ جاتا تو نہیں ہے. جی ہاں، تو یقیناً اس سے بھی روزہ باطل جی وہ آگے آئے گا ان شاء اللہ. اچھا، وہ میں عرض کروں گا کہ دھوئیں سے یا کوئی غلیظ غبار، یعنی گرد و غبار اگر ہو تو اس کے جانے سے بھی انسان کو روزہ توڑتا ہے. بہرحال یہ ایک چیز تھی. اس کے بعد جو دوسرا مسئلہ ہے جس سے روزہ باطل ہوتا ہے انسان کا، وہ یہ ہے کہ یہ البتہ شادی شدہ لوگوں کے لیے ہے کہ شادی شدہ لوگ جو ہیں وہ ماہ رمضان میں جب روزہ شروع ہو جاتا ہے تو وہ جو میاں بیوی کے حقوق ہیں وہ روزے کی حالت میں ادا نہیں کر سکتے. ہم بستری ان کے لیے جو ہے وہ جائز نہیں ہے کیونکہ اس سے روزہ باطل ہو جاتا ہے، لیکن ماہ رمضان میں شب کو رات کو ان کے لیے اجازت ہے، اور دن میں اگر کریں گے تو یہ مسئلہ ان کے لیے ہوگا، روزہ ان کا باطل ہو جاتا ہے. تو اس سے پرہیز کرنا بھی ضروری ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ تیسرا جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ کسی ذریعے سے، مثلا شادی شدہ اگر نہیں بھی ہیں، ہاتھ کے ذریعے سے یا کسی بھی ذریعے سے اگر انسان اپنے آپ کو حالت جنابت میں لے کر آئے اور غسل اپنے اوپر واجب کر لے تو یہ بھی انسان کا روزہ اسے ٹوٹ جاتا ہے. یہ نوجوانوں کے لیے خاص طور پر ہے کہ اس سے پرہیز کریں کہ روزے کی حالت میں کوئی ایسا کام نہ کریں، کوئی ایسی چیز نہ دیکھیں کہ جس کی وجہ سے انسان پر غسل واجب ہو جائے اور حالت جنابت ان پر طاری ہو جائے، تو اس صورت میں ان کے لیے روزہ جو ہے وہ صحیح نہیں ہوگا، روزہ باطل ہو جائے گا، پھر ان کو قضا بھی رکھنی پڑے گی اور کفارہ بھی رکھنا پڑے گا. اس کے علاوہ جو چوتھی چیز ہے جو فقہا نے بیان فرمائی ہے کہ جس سے روزہ باطل ہوتا ہے، خدا اور رسول اور آئمہ معصومین علیہ السلام کی طرف بہتان لگانا، یعنی جھوٹی نسبت دینا. مثال کے طور پر کوئی کہتا ہے کہ اللہ نے یہ فرمایا جبکہ اللہ نے نہیں فرمایا، پیغمبر نے یہ ارشاد فرمایا جبکہ پیغمبر نے ارشاد نہیں فرمایا، اور آئمہ نے یہ ارشاد فرمایا وہ نہیں ہوتا لیکن آئمہ نے وہ نہیں ارشاد فرمایا، تو اس طرح سے انسان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے، تو اس کی قضا بھی ہوگی اور اس کے اوپر کفارہ بھی ہوگا. بعض فقہا کے نزدیک تین کفارے ہوں گے. کفاروں کی بات اگر آئے گی تو عرض کروں گا کہ جب انسان روزہ جان بوجھ کے نہیں رکھتا، یا جو ہے وہ کوئی چیز ایسی جو روزہ رکھنے کے بعد جو چیزیں باطل کرتی ہیں وہ کرتا ہے، تو اس کے اوپر کفارہ آ جاتا ہے. کفارہ یہ ہے کہ یا 60 روزے رکھے، قضا بھی رکھے اور 60 روزے بھی رکھے، وہ بھی کنٹینیو ہیں، وہ بھی 31 دن تک کنٹینیو ہے، اور اس کے بعد اس کو اختیار ہے کہ وہ بیچ میں وقفہ دے سکتا ہے، اور یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، پیٹ بھر کے کھانا کھلائے، تو یہ کفارہ ہے. تو اگر کوئی بھی انسان روزہ نہیں رکھتا
रख सकता है लेकिन नहीं रखता, या रखा है और उसको तोड़ देता है इन चीज़ों के ज़रिए से जो मैंने अर्ज़ की या कर दूँगा अभी। यानी कि तोड़ना भी है क्या, कसदन जो तोड़ रहा है? जी हाँ, कसदन अलबत्ता, यानी ऐसा का कोई काम अंजाम दिया कि जो इंसान ने रोज़े तोड़ने की नीयत से अंजाम दिया तो फिर कज़ा भी होगी और कफ़ारा भी होगा इनमें से एक जो मैंने अर्ज़ किया। और अगर भूल के या गलती से अगर कोई करता है तो फिर रोज़ा उसका सही है, ना उसकी कज़ा है ना उसका कफ़ारा है। सही। तो ये बहुत अहम है आजकल के ज़माने में, मैं इस पर ज़्यादा थोड़ा सा तवज्जो दिलाऊंगा आपकी कि आजकल के ज़माने में क्योंकि सोशल मीडिया है जी जी, और सोशल मीडिया का ज़ोर है और हर तरफ से आप देख रहे हैं कि जो थोड़े बहुत मजहबी लोग हैं वो मैसेज के ज़रिए से आइमा के अकवाल एक दूसरे को भेजते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, और भेजते रहते हैं बग़ैर तहकीक किए हुए, बग़ैर उस पर तवज्जो किए हुए, तो ये बहुत अहम है, इस पर आप तवज्जो करें। तो कुली तौर पर अर्ज़ किया कि खुदा, रसूल और आइम्मा अलैहिस्सलाम के ऊपर अगर कोई झूठी नस्बत देता है तो उनका रोज़ा बातिल हो जाएगा। अलबत्त यहाँ पर मैं ये अर्ज़ करूँ, कह रहा कि एक आदमी समझता है कि यह हदीस सही है इमाम की, यानी उसकी उसके हिसाब से वह हदीस यकीनन सही है, लेकिन हकीकत में वो इमाम की अल्लाह रसूल की हदीस नहीं है, लेकिन ये समझता है कि सही है, तो इस सूरत में उसका रोज़ा बातिल नहीं होगा अगर वो कहेगा कि इमाम ने फरमाया इस यकीन के साथ कि ये इमाम की हदीस है। वो तो अज्यूम कर रहा है ना अपने तौर पर, वो ये कह रहा है कि जी ये हदीस सही है। अच्छा, और अगर वो नहीं भी है तो फिर भी उसका रोज़ा बातिल नहीं होगा? वही अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि वो क्योंकि समझता है कि ये हदीस सही है, हाँ ठीक है, या ये अल्लाह ने फरमाया है, उसको यकीन है इस बात का, और यकीन की बुनियाद पर उसको कहता है कि हाँ ये अल्लाह ने फरमाया या पैगम्बर ने फरमाया या इमाम मुस्लिम ने फरमाया, तो उस सूरत में उसका रोज़ा बातिल नहीं होगा। बातिल फ़कत उस सूरत में होगा कि जब इंसान को पता है कि ये इमाम की हदीस नहीं है, झूठी हदीस मनसूब कर रहा है, पता है उसको कि ये नहीं है इमाम की हदीस, सही है, एक उस सूरत रोज़ा बातिल होगा। दूसरा कि अगर आपको यकीन नहीं है, आपको ये यकीन नहीं है कि ये हदीस अथेंटिक है, आप कहते हैं कि हाँ हो सकता है अथेंटिक हो सकता है अथेंटिक ना हो, वैसे जैसे सोशल मीडिया के ऊपर आपके पास हदीस आती है, कौन सा आपको यकीन है कि ये इमाम की हदीस है? अब कहाँ से प्रूफ किया है आपने? तो फकत लिखा हुआ है नीचे कि भाई इमाम की हदीस है, इसे लिखने से तो प्रूफ नहीं होता कि ये इमाम की हदीस है। नहीं, अब तो क़िबला एक और प्रॉब्लम ये आ गया है कि ये आज से काफ़ी पुरानी बात मैं आपको बता रहा हूँ कि एक साहब ने अय्याम आखिर में एक मैसेज चलाया कि भाई शिया ने हैदर कर्रार जो है ना वो ईद नहीं मनाते क्योंकि उस दिन मौला अली का दसवां है। किताब का हवाला दिया उन्होंने मसाइब अबू तालिब। जब हमने उलमा कराम से रुजू किया तो पता ये लगा कि इस नाम की किताब जो है उनकी नज़रों से तो गुजरी नहीं थी। अच्छा, यहाँ ये है कि हम ये देखते हैं कि जो अब सोशल मीडिया पे मैसेज आ रहा है उसमें बाकायदा ये लिखा होता है किताब का ये नाम है, सफ़े का ये नंबर है। अच्छा, वो किताबें हमारी दस्तरस में तो है नहीं, अब हम ये कैसे तयन करें कि ये आया चीज़ सही है या गलत है? देखें, इसका तयन करना नहायत मुश्किल काम है आम आदमी के लिए। ठीक हो गया। और मैं ये फ़कत ये कहना चाह रहा था कि अगर फ़र्ज़ करें मैसेज के अंदर ये लिखा हुआ है कि ये फ़लाँ इमाम ने इरशाद फरमाया और नीचे किताब का भी हवाला है, हाँ, मेरा पॉइंट फ़कत ये है कि जो आदमी उसको पढ़ता है उसको यकीन कैसे आता है कि ये इमाम की हदीस है? उसको यकीन तो नहीं आ सकता ना, क्योंकि यकीन उसको तब आएगा जब वो उस किताब का हवाला देखे, फिर वो किताब ले और उसमें ढूंढ के पढ़े, उसमें फिर उसको यकीन आएगा। हाँ, सही। वल्ला अगर कहता है कि भाई उसमें तो हवाला लिखा हुआ था, मुझे यकीन है, भाई यकीन कैसे आ गया आपको? आपने देखा खुद, हो सकता किसी ने झूठ बोला हो सकता है किसी ने जो है वो ऐसे ही लिख दिया हो, आपको क्या पता? यानी आपको यकीन नहीं आ सकता ऐसे देखने से, उसकी तहकीक करनी चाहिए, उसकी तहकीक करनी चाहिए या आलिम से कन्फर्म करना चाहिए या उस किताब की तरफ आप रुजू करें या जो उसने लिखा है उस किताब को लें, उसमें देखें जाकर, सही है, तो फिर आपको यकीन होगा। या ये कि एक आदमी जो अथेंटिक है, आप उसको जानते हैं कि ये काबिल एतमाद है, हाँ सही, ये ट्रस्टवर्दी है, मतलब कोई आलिम से आपने सुना तो आप कह सकते हैं भाई फलां आलिम से मैंने सुना था तो मुझे यकीन आ गया, सही है, वो ऐसा आद बंदा है कि वो झूठ नहीं बोलता, सही, तो फिर अलग बात है। लेकिन एक आदमी ने सोशल मीडिया पे एक हदीस देखी, एक कॉल देखा इमाम का, चाहे उसका हवाला भी लिखा हो, तो कम अज़ कम उससे हम ये सवाल पूछ सकते हैं भाई तुम्हें यकीन कैसे आ गया? लिखने से थोड़ी यकीन आता है, किसी ने झूठ लिख दिया हो, किसी ने जो है ऐसे ही नस्बत दे दी हो, किसी ने ऐसे ही हवाला दे दिया हो। ये वाली सारी गुफ्तगू कर रहे थे ना कि जी कसदन तह का आ जाना, जानबूझ के पानी को सर में, ये सारी चीज़ें रोज़े को बातिल करती हैं, लेकिन ये जो आपने नुक्ता उठाया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आजकल के दौर में तो अब इस चीज़ से बचना इम्पॉसिबल है। अच्छा, मज़े की बात ये है कि झूठी नस्बत देने के हवाले से जो मैंने बात की है, इसमें ज़रूरी नहीं कि इंसान फ़कत ज़बान से झूठी नस्बत दे, ठीक है, अगर कोई इंसान हदीस को नहीं बयान करता, लिखता है, लिख कर झूठी नस्बत देता है, यानी वो हदीस ही झूठी लिखी है, उसको पता है कि नहीं है लेकिन लिखता है कि इमाम का कौल है ये,
या ये कहीं पढ़ा है उसको पास करता है, शेयर करता है, शेयर करने की बात है ये, तो ये भी बातिल हो जाएगा रोज़ा वो सूरत में जब इंसान को यकीन है कि यह हदीस नहीं है, नंबर एक। नंबर दो, उसको शक है, उसको कन्फर्म नहीं है, उसके पास कोई ऐसी दलील नहीं है कि जिससे वो कन्फर्म उसको हो जाए कि हाँ यकीनन ये इमाम की हदीस है। सही है, लिखने से अगर पढ़ लिया कि आपने ये लिखा हुआ है, हवाला लिखा हुआ है, तो काफ़ी नहीं है, नहीं। आप देखें या किसी से तस्दीक करवाएं तो फिर यकीन हो जाएगा आपके लिए, हाँ। फिर आप किसी को बता सकते हैं, लेकिन जब तक आपको यकीन नहीं है, शक भी है, तो आप इमाम की तरफ नस्बत नहीं दे सकते, सही, अल्लाह की तरफ नस्बत नहीं दे सकते किसी बात की, सही। तो ये बहुत अहम है आज के ज़माने में कि ख़ास तौर पर ये जो है वो चीज़ जहन में रखे इंसान। दूसरा नुकता वो ये कि कभी कभी इंसान किताब के अंदर पढ़ता है, मसलन मैंने ये किताब पढ़ी, इसमें लिखा हुआ था कि फ़लाँ इमाम ने इरशाद फरमाया, अब इवन किताब के अंदर भी लिखा हुआ है ना, तो मुझे यकीन तो नहीं है ना, ये तो मुझे, मैंने तो फ़कत पढ़ा किताब के अंदर, किताब वाले ने लिखा है कि ये पैगंबर की हदीस है, लेकिन मुझे यकीन तो नहीं है ना, मैं तो एतमाद कर रहा हूँ उसके ऊपर। तो ऐसी सूरत में उलमा फरमाते हैं कि आप एहतियात करें, यानी आप ये ना कहें कि ये इमाम ने फरमाया है, आप ये कहें कि ये नकल किया गया है या ये बताया गया है या फलां किताब में ये लिखा गया है, तो वे बता रहा हूँ जैसे हम अक्सर, लेकिन हकीकत में ये अल्लाह रसूल की का जो है वो कॉल है या नहीं मुझे नहीं मालूम, लेकिन किताब में ये लिखा हुआ था, इससे रोज़ा नहीं बात। अक्सर बेशतर ये कहते हैं कि जी हमने उलमा से ये सुना, हाँ, तो रोज़ा से बातिल नहीं होता, चाहे वो गलत बात भी हो, अगर नस्बत गलत है तो उसमें कोई हर्ज नहीं। इसका ये होगा कि रिस्पॉन्सिबल फिर वो होंगे कि जिनकी हम बात बयान कर रहे हैं। पॉइंट सारा ये है यहाँ पे कि जो बात करने वाला है वो यकीन के साथ बात ना करे जब तक उसको यकीन ना हो। यकीन हो, सही बात, चले। अगर किसी से सुना है तो वो कह दे कि मैंने सुना है, या किताब से पढ़ा है तो कह दे मैंने किताब से पढ़ा है, तो फिर ठीक है, ठीक हो गया। अब क़िबला, हमारे पास जो है वो मेरे ख्याल में अभी 8-9 मिनट बाकी हैं, तो अब हम ये चाहेंगे कि ये तो ऐसे मसाइल हैं कि इंशाल्लाह, क्योंकि आपका और हमारा साथ रहेगा पूरे रमज़ान में, हम इसको आगे जाके भी कहीं ना कहीं डिस्कस ज़रूर करेंगे, ताकि ये कि जो हमारे नाज़रीन का फीडबैक होगा उसकी रोशनी में और सवालात आपसे करते रहेंगे। अब आप हमें बताइए कि इसकी रोज़े की जो फ़िलासफ़ी है, ये फ़लसफ़ा है क्या रोज़े के बारे में ना, थोड़ा सा इसको आप कंक्लूड करें, तो फिर ये कि हम आज के इस गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं रोकेंगे और फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक जो प्रोग्राम करेंगे तो उसमें फिर इसको कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह ताला। जी, तो आप बताइए कि फ़िलासफ़ी या रोज़े का फ़लसफ़ा क्या है। जी, इसके हवाले से मैं अर्ज़ करूँ कि पहले मैंने इब्तिदा में जो आयत पढ़ी थी कुरान मजीद की, जिसमें परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया कि हमने साहिबान ईमान के ऊपर, मोमिनीन के ऊपर रोज़ा फ़र्ज़ किया, फ़र्ज़ किया, ठीक है। उस आयत के आखिर में अल्लाह ने इरशाद फरमाया था, आयत ये थी कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ये जो आखिरी फ़िक्रा है, जो दो लफ्ज़ हैं लअल्लकुम तत्तकून, ये असल में रोज़े के फ़लसफ़े को बयान किया गया है। अच्छा, के साहिबान ईमान ए मोमिनो, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर रोज़ा फ़र्ज़ किया है उसी तरह से जैसे गुज़श्ता उम्मतों के ऊपर अल्लाह ने फ़र्ज़ किया था। क्यों? लअल्लकुम तत्तकून, शायद तुम मुत्तकी बन सको। लअल्लकुम तत्तकून, शायद तुम तकवा इख्तियार कर सको, परहेजगार बन सको। तो अब ये आयत असल में रोज़े के फ़लसफ़े को बयान कर रही है कि रोज़ा अल्लाह ने क्यों साहिबान ईमान के ऊपर फ़र्ज़ किया है। सही। और फ़लसफ़ा क्या है कि रोज़ा रखने के ज़रिए से इंसान मुत्तकी बनता है, इंसान परहेजगार बनता है, यानी तकवा और परहेजगारी में ये रोज़ा रखना मददगार है। अब तकवा क्या है, तकवा क्या है, तकवा के बारे में आइमा के अहादीस और उलमा के अकवाल, उसका ख़ुलासा मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि तकवा का मतलब ये है कि अल्लाह की नाफरमानी से बचना। सही। अल्लाह अगर फरमाता है कि फ़लाँ फ़लाँ चीज़ तुम नहीं कर सकते तो इंसान ना करे, ना करे। अल्लाह फरमाता है फ़लाँ फ़लाँ चीज़ तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ है तो वो करे, तो ये इंसान अल्लाह की नाफरमानी से बच जाएगा। अल्लाह की नाफरमानी से अपने आप को बचाना ये तकवा है। जैसे इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम से एक रवायत मनकूल है कि आपने इरशाद फरमाया कि सबसे बड़ा मुत्तकी वो है कि जो वाजिबात को अंजाम दे और हराम से परहेज करे। सही है। जो ये काम करेगा वो अल्लाह का फरमानबरदार हो जाएगा। ठीक है। तो तकवा ये है। जब इंसान रोज़ा रखता है तो रोज़े की हालत में उन चीज़ों से परहेज़ करता है जो चीज़ें अल्लाह ने मना की हुई हैं रोज़े की हालत में। सही। और उन कामों को अंजाम देता है जिनके लिए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। ठीक है। तो ख़ुद ब खुद तकवा उसके अंदर पैदा हो जाएगा, क्योंकि तकवा का मतलब क्या था कि अल्लाह के नाफरमानी से बचना, बचना। और रोज़ा जब इंसान रखता है तो अल्लाह के नाफरमानी से बचता है, बचता है, बेशक। और फिर जो बहुत अहम चीज़ है
وہ یہ ہے کہ ماہ رمضان کے جو روزے ہیں، یہ تو عمومی روزے کے حوالے سے میں نے عرض کیا کہ روزہ اگر عمومی ہو تو اس میں بھی یہ بات ہے کہ انسان اللہ کے نافرمان سے بچتا ہے، لیکن ماہ رمضان میں جو ایک خصوصیت ہے روزے کی وہ یہ ہے کہ انسان جب روزہ رکھتا ہے تو اس ماہ مبارک رمضان کو پروردگار عالم نے ایک خاص خصوصیت دی ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان شیطان کو، جسے روایتوں میں ہے کہ اس کو جیل میں ڈال دیتا ہے خدا علم، زندان کر دیتا ہے، اب یہ شیطان انسان کو گمراہ نہیں کرتا، اور جو کچھ بھی اس میں اگر خرابی ہوتی ہے ماہ رمضان میں تو اس کے نفس کی وجہ سے ہوتی ہے، وہ ایک تفصیلی بات ہے، میں کہتے ہیں شیطان کو تو چھٹی مل جاتی ہے، چھٹی نہیں بند کر دیا جاتا ہے، بند کر دیا جاتا ہے اس کو، اور باقی جو رہتی ہے چیز وہ نفس انسان کا رہتا ہے، تو اگر آئندہ پروگرام میں فرصت ہوئی تو میں اس کی تفصیلی گفتگو کروں گا اس حوالے سے انشاءاللہ تعالی. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ماہ رمضان یا روزہ رکھنا ایک بہت اہم فلسفہ رکھتا ہے کہ انسان متقی اور پرہیزگار بنتا ہے، اور انسان کی خلقت کا ہدف بھی یہی ہے کہ انسان پرہیزگار بنے، متقی بنے. امام مسلم علیہ السلام نے، امیر المومنین نے خاص طور پر اس حوالے سے بہت مفصل گفتگو فرمائی ہے، امیر المومنین کا ایک مشہور خطبہ ہے کہ جو خطبہ حمام کے نام سے مشہور ہے نہج البلاغہ کے اندر، کہ جس میں امام علیہ السلام نے متقیوں کے صفات کو بیان کیا ہے، اور ہر امام نے اپنی وصیت میں تقویٰ اور پرہیزگاری اختیار کرنے کے لیے تاکید فرمائی ہے، اور ماہ رمضان اس میں ہیلپ کرتا ہے انسان کو، روزہ انسان کو مدد کرتا ہے کہ انسان پرہیزگار بن سکے اور متقی بن سکے. سبحان اللہ. تو بہرحال انشاءاللہ باقی جو گفتگو ہے وہ آئندہ پروگرام میں انشاءاللہ ناظرین کی خدمت میں پیش کریں گے، اور آخر میں حکم دیا گیا ہے کہ چند لوگوں کے لیے دعا کرنی ہے. اور قبلہ ایک سوال ہمیں ابھی موصول ہوا ہے کہ مختصراً ایک دو منٹ میں آپ ہمیں یہ بتا دیجیے کہ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں نا کہ جو روزہ نہیں کے رکھ پاتے کچھ اپنی مجبوریوں کے بنا پر، تو ان کے لیے کیا شریعت میں ہے؟ کہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ الاؤ نہیں ہیں ان کو فاسٹنگ، تو وہ کیا ان کے بارے میں تھوڑا سا کوئی مختصراً بتا دیجیے اگر آپ. جی، جن لوگوں کے اوپر روزہ فرض نہیں ہے وہ بھی ہمیں شریعت کی نگاہ سے دیکھنا پڑے گا، اپنی مرضی سے نہیں کہ بھائی ہم نہیں رکھ سکتے تو روزہ واجب نہیں، نہیں، شریعت کے نگاہ سے دیکھنا پڑے گا کہ کن کو ماہ رمضان میں اجازت ہے کہ آپ روزہ نہ رکھیں. ان میں سے جو لوگ ہیں، عرض کروں گا انشاءاللہ بعد میں کہ کن کن لوگوں کے لیے روزہ معاف ہے، تو ان کے لیے یہ حکم ہے کہ اگر روزہ آپ نہیں رکھ سکتے، وہ جو شرعی عذر رکھتے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ ہر روزے کے بدلے میں ایک مد طعام جو ہے وہ دیں. ایک مد طعام مطلب یہ ہے کہ تین پاؤ گندم یا تین پاؤ چاول، اس کی قیمت جو ہے وہ ایک روزے کے مقابلے میں وہ ادا کریں، اور پھر وہ ان کا فدیہ کہا جاتا ہے اس کو، کفارہ نہیں کہتے اس کو، فدیہ کہتے ہیں. اچھا اچھا. تو یہ ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے فدیہ کہ جو روزہ نہیں رکھ سکتے، شرعی عذر رکھتے ہیں. البتہ شرعی میں نقطے پر یعنی انفسائز کروں گا کہ شرعی عذر جن کے پاس ہے، نہیں یہ کہ جنہوں نے اپنا عذر بنایا ہوا ہے. شرعی عذر سے مراد یہ ہے کہ شرعی عذر کا مطلب کھول دوں کہ کچھ خواتین کے ایام مخصوصہ ان کے لیے تو یہ ایگزمپٹڈ ہے نا، وہ تو نہیں رکھیں گی نا. اچھا، کوئی مسافر جو مسافرت میں ہے وہ نہیں رکھے گا، کچھ بیمار ایسے ہیں کہ جن کو ڈاکٹرز نے یہ پرسکرائب کر دیا ہے کہ بھائی یو کانٹ فاسٹ. نہیں، اس کے حوالے سے بھی تھوڑا سا یعنی اس کی ڈیٹیل ہے کہ ڈاکٹر نے اگر کہہ دیا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے، اور کہاں تک ڈاکٹر کی بات مان سکتے ہیں اور کہاں تک نہیں مان سکتے، وہ بھی اس کی تفصیل ہے. اچھا. اور جیسے آپ نے کہا کہ خواتین کے جو مخصوص ایام ہوتے ہیں ان میں اگر وہ روزہ نہیں رکھتے ان کے اوپر وہ فدیہ نہیں ہے، فدیہ ان کے اوپر نہیں ہے. جو سفر پہ ہے اس پر بھی فدیہ نہیں ہے، وہ تو بعد میں اس کے لیے کہ وہ قضا کرے گا بعد. ٹھیک ہے. یہ فدیے کی بات ہم ان کے لیے کر رہے ہیں کہ جو بیماری کی وجہ سے، یعنی ایسی بیماری کہ جس میں اس کے لیے روزہ رکھنا مضر ہے اور اس کے لیے زیادہ نقصان دہ ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اجازت دی ہے کہ آپ روزہ نہ رکھیں، تو اچھا اس صورت میں پوچھنے جو کوسچن ہمیں آیا ہے وہ ایک خاتون کی جانب سے آیا ہے کہ وہ اگر پریگننٹ ہیں تو ایسی خواتین کے لیے کیا جی وہ خواتین جو پریگننٹ ہیں روزہ رکھنا اگر ان کے بچے کے لیے یا ان کے لیے مضر ہو، یعنی مضر کا مطلب یہ ہے کہ نقصان دہ ہو، ٹھیک ہے، تو اس صورت میں ان پر روزہ واجب نہیں ہے، پھر وہ بعد میں قضا کر لیں. اور وہ خواتین جو بچوں کو دودھ پلاتی ہیں، اگر روزہ رکھنے سے بچے کو نقصان ہوتا ہو، یعنی دودھ ماں کا خشک ہو جائے گا، اس کے لیے دودھ نہیں ہوگا، تو اس صورت میں بھی اس کے اوپر روزہ رکھنا فرض نہیں ہے خاتون کے اوپر. ٹھیک ہو گیا قبلہ. یہ انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ ہم اگلے پروگرام میں جو ہے اس کو کنٹینیو کریں گے، اور پھر آپ کی ان تمام جو علمی گفتگو اس سے مستفید ہوں گے. اگر آخر میں آپ ہم جو ہمارے ہیں برادر ان کے لیے دعا کرا دیں آپ،
اور پھر ہم جو ہے اس پروگرام کو اختتام پذیر کریں. جی خداوند متعال سے دعا ہے کہ پروردگار عالم جتنے بھی افراد اس پروگرام کو آمادہ کرنے اور پیش کرنے میں انہوں نے اپنا ٹائم دیا ہے, وقت دیا ہے, زحمتیں کی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور خاص طور پر جو مومنین مریض ہیں اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کی برکت کی وجہ سے ان تمام مریضوں کو شفا عطا فرمائے. الہی آمین. خاص طور پر ہمارے برادر غلام طاہر صاحب, الہی آمین, اور ان کے انکل غلام محمد صاحب جو امام بارگاہ قصر ابو طالب کے ٹرسٹی ہیں, اور محترمہ شمیم اختر صاحبہ اور طاہر بھائی کے لیے اور ان کی پوری فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں پروردگار عالم سب مریضوں کو شفا عطا فرمائے, اور جنہوں نے بھی ہمارے ذمہ دعائیں لگائی ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام مومنین کی حاجات کو پورا فرمائے. الہی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جی ناظرین محترم, ہدایت ٹی وی نے آپ کے لیے اس ماہ مقدس, ماہ رمضان المبارک, ماہ صیام میں یہ ٹرانسمیشن جو ہے وہ آپ کے لیے مرتب کی ہے, اور جیسا کہ ابھی قبلہ نے کہا کہ غلام طاہر بھائی یہ ہمارے نیو پورٹ کے ایک مومن ہیں, یہ علیل ہیں, تو یہ اور ان کے والد صاحب جو انکل غلام طاہر جو ہیں وہ بھی علیل ہیں, ان کی اہلیہ بھی ہیں اور ان کی پوری فیملی, اور اس کے علاوہ جو خدام مہدی کے بچے ہمارے ساتھ یہاں تعاون کر رہے ہیں اس پروگرام کو منعقد کرانے میں, حسینی مشن کی پوری انتظامیہ, اور خاص طور پر قبلہ کا ہم جو ہے وہ بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے جو ہے وہ ان مصروف ترین لمحات میں سے جو ہے ہمارے لیے ٹائم نکالا ہے. اور ناظرین محترم, یہ ہدایت ٹی وی گزشتہ 11 برس سے یہی رحمتیں, برکتیں اور فضیلتیں جو ہے وہ آپ کی دہلیز پر پہنچا رہا ہے, اور اس کے قیام کا جو بنیادی مقصد تھا وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی دانست میں پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اس کو کیسے سمجھتے ہیں, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو قبلہ نے ہم نے گفتگو کی ہے اس سے یقیناً ہزاروں لاکھوں مومنین جو ہے مستفید ہوئے ہوں گے. یہ رمضان کا بابرکت مہینہ ہے, اس میں پروردگار عالم نے ہر مقام پر یہ کہا ہے کہ تم نیکی کرو, تم یتیموں کو, مسکینوں کو, ہر کسی, یعنی کہ اپنے بزرگوں کو, بچوں کو, سب کو یاد رکھو. تو ہم آپ سے ریکویسٹ یہی کریں گے کہ ہدایت ٹی وی 11 سال کا جو سفر طے کیا ہے وہ صرف آپ کے تعاون کی بدولت طے کیا ہے, آپ اپنے تعاون میں ہدایت ٹی وی کو ضرور یاد رکھیے گا. ہمارے چینل سے مختلف اوقات میں اپیلز ہو رہی ہیں, ان میں آپ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, اور ہدایت ٹی وی کو, ہماری پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ سیٹرڈے پھر ماہ رمضان اور مومن کی پہچان لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اور قبلہ کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.